एक संजरानी साहब जो हैं वो चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं। जी आपको बता दें हुकूमत के कैंडिडेट सादिक संजरानी साहब जो कि पहले भी सौदे पर रह चुके हैं। सादिक संजरानी साहब एक दिन की रिटायरमेंट का टाइम था जी, उसके बाद फिर से आज नए चेयरमैन सेनेट की सूरत में सादिक संजरानी साहब जो हैं वो हमारे सामने आ गए हैं। बहुत ही टफ किस्म का एक इलेक्शन, दोनों तरफ से खूब जोर जो है वो लगाया गया। बहुत सारे लोगों का यह ख्याल था कि गिलानी साहब शायद आज फेवरेट हैं, लेकिन ये जो संजरानी साहब ने जो एक सरप्राइज दिया है, और ये सब ये सरप्राइज ही है क्या? सरप्राइज है? 4 वोट जो हैं वो अभी 4 है, अभी तो 1 का कह रहे हैं कि कंफर्म नहीं हुआ। सादिक संजरानी साहब का कह रहे हैं कि वोट कितने मिले, पूछिएगा नुमाइंदा। ये अताउल्लाह तारड़ साहब ये कह रहे हैं कि उनके वोट जो हैं वो मुस्तरद किए जा रहे हैं, यानी अभी भी जो है वो मामला बीच में ही है। लेकिन बहरहाल ये अनाउंसमेंट मैं आपको बता दूं कि हो चुकी है कि सादिक संजरानी साहब जो है वो चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं। ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गई है जी जी बिल्कुल जी, ये प्लीज कंफर्म कीजिएगा कि ऑफिशियल अनाउंसमेंट है या नहीं। लेकिन सब जो हैं वो इस खबर के साथ मुत्तफिक हैं, तमाम टीवी चैनल्स भी और सारे। अच्छा जी, ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी हो चुकी है जी। सादिक संजरानी साहब ने बड़ा मैदान सेनेट का मार लिया है, और ये जो बार बार ये जो बात आ रही थी कि हुक्मरानी का ये ताज सेनेट की किसके सर सजेगा, तो अब हमारे सामने जो है वो चेहरा सामने आ चुका है। सादिक संजरानी साहब जो हैं वो चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो चुके हैं। हुकूमत की बड़ी जीत। और साहब हाँ देखिए, हुकूमत मैं नहीं समझता कि जीत है हुकूमत की। सिंपल सी बात है, जिसका वोट थे इसको खुल के आपको सिंपल सी बात है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के तहत आ देना चाहिए था। ठीक है, क्योंकि जाहिर बात है अगर आप यूसुफ रज़ा गिलानी के जीतने की मुखालफत करते हैं, और मैंने की, तो आपको सादिक संजरानी की भी मुखालफत करनी चाहिए। अच्छा, दोनों देखें, यूसुफ रज़ा गिलानी जो है वो अगर अपनी अक्सरियत न रखते हुए जीत जाता है, अच्छा, तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान के अंदर आपने अभी तक बाजार की सियासत से बाहर नहीं निकले। ठीक, इसी तरह अगर सादिक संजरानी जीत गया है तो फिर भी आप बाजार की सियासत से बाहर निकले। इसको खत्म होना चाहिए। सही, कम अज कम मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में इस पूरे के पूरे सिस्टम के अंदर खा यूसुफ रज़ा गिलानी जीते और वोट तोड़ के जीते, और हम लोग आसिफ जरदारी को यहाँ बैठ के इंटरव्यू के लिए बुलाएं और बड़े फख्र से कहे कि 20 थे तो 30 थे तो 30 थे, और गिनतियाँ करें और हम कहें कि क्या बात है, और फिर उसके बाद हम सादिक संजरानी की गिनतियाँ करते रहें। हमने क्या किया हुआ है? देखिए, मैं और आप जो हैं हम मॉरल हाई ग्राउंड पे इसलिए बैठे हुए हैं कि हमने किसी के वोट नहीं लेने, हमने कल को इलेक्शन नहीं लड़ना। और अभी और इस माजरत के साथ लाइव हमें जाना है जी सेनेट में। इस वक्त सूरत हाल हम देखना चाह रहे हैं कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है, और किस तरीके से एक बहस और मुबाइसा भी कहा जा रहा था कि नारे भी लग रहे हैं हुकूमती बेंचों की तरफ से। तो देखते हैं। Sir, get the others to sit down. You can talk. No? Get the members to sit down. Bibi, आप 1 मिनट बैठिए. Let me get this thing done. Then whatever you have to say, I will listen to you. ये इस वक्त काउंटिंग का अमल जारी है, और उसमें एक वोट जो है वो उसके बारे में। और एक और बड़ी खबर जो सेनेट से आ रही है वो जी कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के 7 वोट जो हैं वो मुस्तरद हुए हैं। हुकूमती बेंच से जो है वो नारे लगाए जा रहे हैं, कामयाबी का जश्न जो है वो मनाया जा रहा है। बहरहाल इस वक्त हम देख रहे हैं कि कुर्रा जो है वो संजरानी साहब के हक में निकला है, संजरानी साहब के नाम ये कुर्रा निकला है, और इस वक्त जो है ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दी गई। एक बहस मुबाहिसा हम देख रहे हैं कि सेनेट में अभी भी जारी है। वोटों के हवाले से अपोजिशन की तरफ से भी यकीनन बहुत सारे एतराज़ात जो हैं वो उठाए जा रहे होंगे। अगर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के 7 वोट मुस्तरद हुए हैं तो एक बहस मुबाहिसा वहां पर भी जारी है। लेकिन बहरहाल ऑफिशियल अनाउंसमेंट जो हमारे सामने है वो ये कि सादिक संजरानी साहब ने चेयरमैन सेनेट का जो मैदान है वो मार लिया है। बिनिश सलीम और फरीद रईस साहब भी हमारे साथ जो हैं वो मौजूद हैं। फरीद साहब, फैसला सामने आ गया है, क्या राय है इस पर? आपकी 7 वोट मुस्तरद हुए हैं, ये जहन में रखिएगा गिलानी साहब के।
جی ہاں، جو ویڈیو اسکینڈل آیا تھا علی علیہ گیلانی صاحب کا، اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ اب بھی ووٹ مسترد ہونے کا سلسلہ جاری ہے، اب بھی جو ہے وہ یہ ریجیکشنز ہو رہی ہے. تو یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے کہ اس کے باوجود بھی تمام تر کنٹروورسیز، تمام تر اسکینڈلز، تمام تر چیزیں، اب یہ تو دیکھنا پڑے گا کہ یہ مسترد شدہ ووٹ ہیں، کیا ہے، کیا معاملہ ہے. لیکن یہ کہ یقینی طور کے اوپر یہ 7 ووٹ مسترد ہوئے ہیں، تو پھر صادق سنجرانی صاحب جو ہیں ان کی جو پوزیشن جو ہے وہ مضبوط نظر آئی، اور وہ آج ابھی آپ نے بتایا کچھ دیر پہلے کہ وہ کامیاب ہو چکے. لیکن میں بھی اسی چیز سے زیادہ اتفاق کرتا ہوں، اور یہ اس چیز کے اوپر ہے کہ چاہے وہ صادق سنجرانی صاحب کی جیت ہو یا پھر یوسف رضا گیلانی صاحب کی، اور جس طرح سے ملک صاحب اور یہ صاحب جو بات کر رہے تھے، وہ یہ کہ سب سے بنیادی جو چیز ہے وہ یہ پارلیمان ہے، اور عوام کے ووٹ سے آئے ہوئے جو ممبران ہیں وہ پارلیمان کے تقدس کو اور عوام کی جو صحیح ریپرزنٹیشن ہے وہ ہونی چاہیے. اگر صادق سنجرانی صاحب ہیں، اور جس طریقے سے بات ہمیشہ حکومت کرتی رہی ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے، اور یہ صاحب جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر بہت اچھی طریقے سے، کیونکہ وہ خود انہوں نے سرو کیا، وہ ہمیشہ اس کے اوپر کمنٹ کرتے رہتے ہیں کہ بلوچستان کے عوام کے جو مسائل ہیں کیا وہ تبدیل ہوئے ہیں، کیا وہ حل ہوئے ہیں، کیا بلوچستان کے عوام کے جو معیار زندگی ہے وہ بلند ہوا ہے، کوئی چینجز دیکھنے میں آئی ہیں. ٹھیک ہے، جو ہاؤس کو چلانے کا کام ہے احسن انداز سے انہوں نے چلایا ہوگا، انہوں نے اچھے طریقے سے چلایا ہوگا، بہت اچھی کارکردگی سنجرانی صاحب کی رہی ہوگی اس تمام پیریڈ کے اندر. لیکن جو امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وہ بلوچستان کے عوام کے اوپر سنجرانی صاحب کی جو پہلے وہ ایز اے چیئرمین سینٹ رہے اور اب جب وہ دوبارہ وہ منتخب ہوئے ہیں، اس کا کتنا اثر پڑے گا، اور عوام کو کتنے ثمرات اس کو ملیں گے، لوگوں کو اس کے کتنے ثمرات ملیں گے، عوام کو اس میں کتنا فائدہ ہوگا، چاہے وہ حکومت ہو چاہے وہ اپوزیشن ہو. لیکن سب سے بڑی بات جو لوگ سوال کرتے ہیں کہ ان کو کیا ملے گا. ٹھیک ہے بنش، میں آپ کا ویو بھی اس کے اوپر لینا چاہوں گی. ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے کہ شاید یہ اپوزیشن کے بیانیے کی انڈائریکٹ فتح ہے، سنجرانی صاحب کا جیت جانا. ووٹ کم تھے، اکثریت میں تھی پی ڈی ایم اپوزیشن، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ سنجرانی صاحب اگر جیت جاتے ہیں. اور پھر ایک اور چیز کہ کیا اس بار بھی وہی الزام ہمیں سننے کو ملے گا جی ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے، ووٹ چوری ہوئے ہیں، کیا اس بار بھی یہ الزام جو ہے وہ لگے گا؟ ہارس ٹریڈنگ اور ووٹ چوری تو نہیں ہوئے، لیکن ووٹ ریجیکٹ بڑے ہوئے ہیں. میری حساب کے مطابق ابھی کوئی 7 یا 8 ووٹ ہیں جو ہاں جی. تو ایگزیکٹلی تو ابھی تو یہ سلسلہ چل رہا ہے. لیکن بڑی خبر یہ ہے، اگر ہم اس کو اس نظریے سے اور اس تناظر سے دیکھیں کہ عمران خان آج جیت گئے، وہ عمران خان جو 3 مارچ کو ہار گئے تھے، کیونکہ حفیظ شیخ کی ہار عمران خان کی ہار تھی، آج عمران خان جیت گئے ہیں، ان کی ضد پوری ہو گئی ہے. کوئی بھی بن جائے چیئرمین سینٹ، لیکن یوسف رضا گیلانی نہیں بننا چاہیے، تو یوسف رضا گیلانی نہیں بنے ہیں، صادق سنجرانی بنے ہیں. آج ریاست بھی جیتی ہے، کیونکہ وزیر داخلہ ہمارے انٹیریئر منسٹر شیخ رشید صاحب نے کہا تھا کہ ریاست کے کینڈیڈیٹ ہے صادق سنجرانی، صرف حکومت کے نہیں ہے، اور ریاست کیا ہوتی ہے وہ سب کو پتہ ہے. انہوں نے یہی کہا تھا کہ ریاست کے کینڈیڈیٹ، اور ریاست کو یہاں پہ بہت سمجھا جائے، ظاہری سی بات ہے. تو ریاست جیت گئی ہے، کیونکہ ریاست سے کبھی بھی کوئی نہیں جیت سکتا. میں نے تو نہیں دیکھا اپنی ریسنٹ ٹائمز میں کہ کوئی ریاست سے جیتا ہو. تو آپ سب لوگوں کو مبارکباد. اوریہ صاحب کو 4 دفعہ مبارکباد. ملک صاحب آپ کے ساتھ تو میں مل کر ہی مبارکباد آپ کو دوں گی، لیکن اوریہ صاحب آپ کو بہت مبارک ہو، آج ریاست جیت گئی ہے اور پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ ایک دفعہ پھر سے ہو گیا. پتہ چل گیا ہے کہ کون زیادہ طاقتور ہے اور کون نہیں ہے. جمہوریت کے لیے جنگ ابھی بھی بہت لمبی ہے. پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے جو پوائنٹ آف ویوز ہیں ان کو بھی کنسیڈر کرنا پڑے گا، مصلحت کی سیاست کو چھوڑنا پڑے گا، اور جمہوری طور پر ایک طرح سے پھر سے اپنی تمام تر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی سیاست کو دیکھنا پڑے گا. آج وہی صادق سنجرانی جیت گئے ہیں جن کو پہلے زرداری چاہتے تھے کہ وہ جیتے، پاکستان پیپلز پارٹی پھر وہ چاہتے تھے کہ جی اب سنجرانی صاحب ہٹ جائیں. تو آج پھر سے عمران خان صاحب کی جیت ہو گئی ہے. اب عمران خان